कुरान रमज़ान मुबारक की शब कदर को हुआ और ज़ुहूर पाकिस्तान भी 27 रमज़ान मुबारक शब कदर जुमअतुल विदा को हुआ। रमज़ान, कुरान और पाकिस्तान का ये जो ताल्लुक़ है ये महज इत्तेफाक नहीं है, बल्कि इसमें खालिक़ हकीकी की हिकमत अमली पोशीदा है और ये मुल्क इस्लाम के नाम पर मार्ज़ वजूद में आया था। इसकी बुनियाद दो कौमी नज़रिया है। तख्लीक़ पाकिस्तान दुनिया के दूसरे ममालिक से कितनी मुनफरिद है? क्या दो कौमी नज़रिया आज भी ज़िंदा है? और पाकिस्तानियत क्या है? हम में कितनी ज़रूरत है पाकिस्तानियत को दोबारा उजागर करने की? किस तरह से जगाएं? अगर तो हम सो गए हैं, उस ख्वाब गफलत में वापस चले गए हैं, तो इसको अगर जगाने की ज़रूरत है तो इसका हल क्या होगा? बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं साबिक़ सेनेटर जावेद जब्बार साहब, मुसन्निफ़ भी हैं, किताबें भी लिख चुके हैं, पाकिस्तान के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर भी रहे हैं एक वक्त में। बहुत शुक्रिया जावेद साहब वक्त निकालने का। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम आपकी दावत का। जी जावेद साहब, आपकी किताब व्हाट इज़ पाकिस्तानियत हमारे साथ पढ़ी है और बाकी भी इसके अलावा भी आपने बड़ी किताबें लिखी हैं और बहुत सी किताबें आपकी पाकिस्तान से ही रिलेटेड हैं। अब ये बताएं, आज के दिन पाकिस्तान आज़ाद हुआ था 1947 में, वो भी एक बड़ा मुबारक दिन था और इस दिन की एक ख़ास बात ये भी है कि हमने अपना मुल्क पाया था, वतन पाया था। अब ये जो पाकिस्तानियत है ये है क्या? क्या है ये पाकिस्तानियत? क्या है जो हम दिल में महसूस करते हैं फख्र पाकिस्तानी होने के? एक तो वो है सबसे बड़ा एहसास, जो आंखों में आंसू आते हैं जब आप कौमी तराना सुनते हैं या हमारे परचम को देखते हैं। हम उन सारे मनाजिर को देखते हैं कि जिन हालात में ये सबसे अनोखा तश्कील दिया जाने वाला मुल्क और रियासत दुनिया की तारीख में उसने कायम किया अपने आप को। इससे हमें याद रखना चाहिए, बिलखसूस जो नौजवान नस्ल है और कुछ मुझ जैसे नौजवान भी, जिनको शायद याद ना रहे कि जिन हालात में ये मुल्क ने शक्ल इख्तियार की 1947 में, किसी और रियासत को उन मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ा था। और जिन अनोखे अंदाज में हम पैदा हुए, दो हिस्से मुल्क के बटे हुए 1000 मील दूर एक दूसरे से, और बीच में एक ऐसा मुल्क जिसके रहनुमा कहते थे कि पाकिस्तान तो 6 महीने भी नहीं टिकेगा, और इसके ऊपर एक और बरादराना मुसलमान मुल्क अफगानिस्तान, जिसने ये एक अजीब व मशकूक किस्म का एजाज हासिल किया कि जब पाकिस्तान ने अपनी दरख्वास्त दी रुकनियत की अक़वाम मुत्तहिदा में अगस्त के आखिरी हिस्से में, तो एक ही रियासत ने मुखालिफत की और वो थी अफगानिस्तान। शुक्र है कि कुछ उन्होंने विड्रॉ कर लिया। तो एक ऐसी नई रियासत जिसके ऐन दो पड़ोसी नहीं चाहते थे कि ये रियासत रहे 6 महीने से ज्यादा, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं फिर बगैर किसी सहूलियात के, बगैर वो जराए के जिनका वायदा हिंदुस्तान की हुकूमत ने किया था, एक मुआहदे के तहत जो मुंतकिल होने थे दिल्ली से और हिंदुस्तान से पाकिस्तान को, वो नहीं दिए गए, बल्कि हमें तकरीबन 1 करोड़ मुहाजिरीन को अपनाना पड़ा और 10 लाख लोगों की जानें ज़ाया हुई तक़सीम में, जो हंगामी हालात में लॉर्ड माउंटबेटन और कांग्रेस ने मुसल्लत किया पाकिस्तान पर। तो ऐसे गैर यकीनी के हालात में जिस हिम्मत और हौसले के साथ कायदे आज़म की क़यादत और आम शहरी की एक ऐसी पुख्ता यकीन, एक अकीदा, पाकिस्तान के तसव्वुर, चाहे वो मुसलमान हो गैर मुसलमान, मिलकर ये मोज़े को मुमकिन बनाया। तो उससे उभरा है ये जज्बा और एक तासुर मैं समझता हूँ कि पाकिस्तानियत क्या है। फिर 71 की सानेहा की वजह से जब हिंदुस्तान की मदाखलत और हमारी बहुत बड़ी गलतियों की वजह से ईस्ट पाकिस्तान, मशरकी पाकिस्तान बन गया बांग्लादेश, तो हमने दोबारा पाकिस्तान को एक नए सिरे से उजागर किया, उस तसव्वुर को, और गुज़िश्ता 40 साल से ज्यादा में इसे एक मुस्तकिल पुख्ता यकीन बना लिया है। एक बहुत बड़ा साहब, ये बात बहुत
امپورٹنٹ بات ہے، لیکن جو بات آپ نے کی وہ بالکل صحیح ہے کہ جس طریقے کی جد و جہد تھی اور جس طریقے کے حالات تھے، تو وہ جو آپ کی کتاب ہے اس کا ٹائٹل بڑا مناسب ہے اور بہت ہی موضوع ہے کہ یونیک اوریجنز اور یونیک ڈیسٹنی. لیکن اس یونیک اوریجن والی مملکت کے ساتھ اور اس یونیک ڈیسٹنی والی مملکت کے ساتھ ہم نے پھر کیا ہے؟ کیا وہ پاکستانیت اب ہمارے اندر نظر آتی ہے؟ کیونکہ ہم جب دیکھتے ہیں حکومتی نظام کی تو وہ بھی ہمیں ہر جگہ ڈاماڈول نظر آتا ہے. ہم جب دیکھتے ہیں کہ معاشی ترقی کے میدان میں تو بھی ہمیں لگتا ہے کہ نہیں، ابھی ہم صحیح پرفارم نہیں کر رہے. اخلاقیات اگر دیکھیں، اخلاقیات دیکھ لیں، یا اگر فائنینشیل میٹرز دیکھ لیں، ابھی آٹا چینی اسکینڈل دیکھ لیں، لوگوں کے نام آ رہے ہیں، بڑے بڑے بت بنے ہوئے تھے وہ یوں نظر آتا ہے کہ جی انہوں نے تو پتہ نہیں کیا کھلواڑ کیا ہے ملک کے ساتھ. تو ایسے میں وہ پاکستانیت کا جذبہ شاید کہاں دب گیا ہے یا اس کے ساتھ کیا ہے ہم نے؟ دیکھیے، جہاں پر نیوز میڈیا اور آپ جیسے معزز میزبان جو پروگرام پیش کرتے ہیں، ان کا ایک بہت پیشہ ورانہ فرض ہے کہ جو اہم خبر ہے وہ پیش کریں، اور یقیناً نیوز میڈیا نے بہت بہتر اور اچھا رول ادا کیا ہے اور کرتی رہی ہے. لیکن بڑے ادب کے ساتھ ایک غیر توازن نظر آتا ہے نیوز میڈیا کے پیش کرنے کے انداز میں، کیونکہ بہت زیادہ منفی پہلو پر توجہ دی جاتی ہے. اگر آپ پورے 70 سال کا جائزہ لیں تو جن حالات میں پاکستان نے اپنا سفر شروع کیا اور جہاں پر آج ہم پہنچے ہیں، باوجود ان ساری برائیوں کے اور جو بہت غلط قسم کے فیصلے ہوئے اور ان کا اثر جو عوام پر ہوا اور ملک پر ہوا، اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ کئی اعتبار سے پاکستان نے ایک تو ترقی کی ہے بڑے مثبت انداز میں، اور ثابت کیا ہے کہ اگر آپ بہت ہی بڑے ڈس ایڈوانٹیج کے ساتھ بے شک کیوں نہ شروع کریں، آپ ان غلطیوں کو یا رکاوٹوں کو اس سے بالاتر ہو کر آپ ایک بہتر زندگی اپنا سکتے ہیں. تو ہر اعتبار سے آپ لے لیں، لائف ایکسپیکٹنسی لے لیں، بجلی کا پھیلاؤ لے لیں، سڑکوں کی تعمیر لے لیں، سکولز کی تعداد لے لیں، صحت کا معیار لے لیں، ہر اعتبار سے گزشتہ 70 سال میں بہت بہتر حالات پائے جاتے ہیں آج 21ویں صدی میں. یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ گلاس آدھا بھرا ہوا دیکھا جائے، آدھا خالی نہ دیکھا جائے. ہم زیادہ تر یہی کرتے ہیں کہ آدھے خالی گلاس کو دیکھتے ہیں اور اس کا واویلا مچاتے رہتے ہیں. کیا اسی وجہ سے ایسا ہوا ہے کہ ابھی ہم مطلب اس بات پر بڑا افسوس ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ آج جنہیں ہم شاید بہت انٹلیکچول سمجھتے ہیں، جانتے ہیں اور انٹلیکچول کہتے ہیں، سو کالڈ انٹلیکچول اگر میں کہوں، وہ لوگ پاکستان کے اوریجن پر بھی اعتراض کرتے ہیں، وہ قائد اعظم کی ذات کے رتبے کو بھی کم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ دو قومی نظریے پر بھی سوالات اٹھاتے ہیں، پاکستان کے ایگزسٹنس کے حوالے سے ہی وہ سوالات اٹھاتے ہیں. یہ کون سی قوم ہمارے اندر ایک پیدا ہو گئی ہے اور اس کا کیا کردار ہے ہمیں نیچا دکھانے میں، اور اس کو کیسے ڈیل کیا جائے؟ اور اس میں اگر چھوٹی سی ایک بات ایڈ کروں کہ اگر ہم دوسری طرف اس ملک کو دیکھیں جو ہمارے ساتھ ہی برٹن سے آزاد ہوا، برٹش راج سے، ہندوستان، تو وہاں پر ہمارا دیا ہوا دو قومی نظریہ اب زیادہ سامنے آ رہا ہے کہ بھائی وہ کہتے ہیں ہم ہندو قوم ہیں اور ہم ہندوستانی ہیں، اور وہاں پر دو قومی نظریہ امپلیمنٹیشن ان کے میڈیا پر بہت زیادہ نظر آتی ہے، لوگوں میں بھی، سیاست میں بھی. ہمارے یہاں ذرا کم نظر آنے لگ گیا. دیکھیے، اس کو کم سے کم دو طریقے ہیں اسے دیکھنے کے. ایک کہ اگر آپ آزادی اظہار میں یقین رکھتے ہوں تو ہمیں تیار ہونا چاہیے ایک ایسے موقف کو سننے کے لیے اور اس کا احترام کچھ حد تک کرنے کے لیے کہ یہ آزادی اظہار کا حق استعمال کیا جا رہا ہے. اب کس طرح یہ ڈٹرمن کیا جائے کہ یہ آزادی بنیادی ریاست کی حقیقت کے جڑوں تک پہنچ کر اس کو کوشچن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ ایک جانبداری، جسے کہہ سکتے ہیں ایک سبجیکٹو ڈیسیشن ہے. میں تو چاہوں گا کہ ان کی نیت کو ہم شک نہ کریں جو لوگ ایسے بنیادی سوال اٹھاتے ہیں. اور یہ یاد رہے کہ پاکستان ایک ہی ملک نہیں جہاں پر اس طرح کی دو بالکل مختلف موقف پائے جاتے ہیں. ہندوستان میں باوجود اس کے کہ اس وقت ایک تنگ نظر انتہا پسندی عروج پر ہے، یہ یاد رہے کہ گزشتہ الیکشن میں بھی بی جے پی اور ہندو انتہا پسند جماعتوں کو صرف 37% ووٹ ملا ہے. یعنی کہ 60% سے زیادہ ہندوستانیوں نے جنہوں نے ووٹ ڈالا، انہوں نے بی جے پی
اور RSS کے خلاف ووٹ ڈالا. تو یہ غلطی ہم نہ کریں سمجھنے کی کہ پوری ہندوستان کی عوام اینٹی مسلم ہو گئی ہے علاوہ مسلمانوں کے. یہ نہیں درست ہے. پاکستان میں انٹلیکچوئلز کا جن کا آپ نے ذکر کیا، بعض سے میں شدید اختلاف کرتا ہوں، کیونکہ وہ پاکستان کے وجود کے بارے میں بھی، اور خاص طور پر ان کا فیوریٹ ٹارگٹ ہے افواج پاکستان. میں بھی افواج پاکستان کی قیادت کے کچھ تاریخی غلطیوں کی بڑی شکایت کرتا ہوں، اس پر تنقید کرتا ہوں، اس سے بڑا نقصان پہنچا ہے. لیکن افواج پاکستان کو خود ایک ایسے منفی انداز میں دیکھنا، اس سے ہمت بڑھتی ہے ان لوگوں کی جو پاکستان کے وجودگی کو ماننے کے لیے تیار نہیں. اور رہی بات ٹو نیشن تھیوری کی، دو قومیتوں کا تصور، سب سے پہلے تو ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ اس تصور میں کوئی منفی اینٹی ہندو یا اینٹی مسیح برادری کا پہلو نہیں تھا. وہ صرف یہ ایک حقیقت کو تسلیم کرنے کا طریقہ تھا کہ مسلمان اور ہندو دو بہت ہی مختلف قسم کے دین اور طور طریقے اور تہذیبوں کے حصے ہیں، باوجود اس کے کہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ رہتے ہیں کئی شہروں میں، کئی علاقوں میں. اس میں نفرت کا پہلو نہیں تھا، نہ قائد اعظم کے بات میں اور سوچ میں، نہ علامہ اقبال کے، نہ چودھری رحمت علی کے. لیکن یہ ٹو نیشن تھیوری کے بارے میں کچھ ہمارے دانشور کہتے ہیں کہ کیونکہ مشرقی پاکستان الگ ہو گیا تو یہ ثابت ہو گیا کہ ٹو نیشن تھیوری ناکامیاب ثابت ہوئی. بلکہ میں بالکل اس کے برعکس کہتا ہوں کہ جب مشرقی پاکستان الگ ہوا تو وہ ریاست پاکستان کا اس وقت کے نظام کا ریجیکشن، قومیتیں کو الگ کرنے کا ریجیکشن نہیں تھا. کیونکہ بنگلہ دیش نے یہ نہیں کہا کہ جی اب ہم الگ ہو گئے ہیں پاکستان سے، اب ہمیں مغربی بنگال کے ساتھ ملا دیں، یا ہمیں آپ ہندوستان کا دوبارہ. وہ فخر کرتے ہیں، بنگلہ دیشی کے مسلمان فخر کرتے ہیں کہ وہ مسلمان ہیں اور مسلمان رہیں گے. ان کے آئین کا ایک چیز اور بتائیے گا. نہیں، یہ میں وضاحت کر دوں پھر میں ختم کرتا ہوں. لوگ کہتے ہیں کہ نہیں جی بنگلہ دیش تو بڑا سیکولر ملک ہے. بالکل سیکولر ہونا میں کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن ان کا آرٹیکل 2 ان کے آئین کا یہ کہتا ہے the state religion of Bangladesh is Islam, but equal respect will be paid to other religions. یعنی کہ ریاست کا آفیشیل مذہب اسلام ہے، تو بنگلہ دیش بھی تسلیم کرتا ہے. ہم یہاں پہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں سر کہ نیشنلزم یا پاکستانیت، اگر ہم پاکستانیت کی بات کریں تو پاکستانی نیشنلزم از لنکڈ ود اسلام. ہم کہہ سکتے ہیں ریلیجن اور نیشنلزم کا آپس میں بڑا گہرا تعلق ہے، کیونکہ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ نیشنلزم کو دین سے دور رکھیں، ریلیجن کو شامل نہ کریں. نہیں دیکھیے، میں اس سے ایک کوالیفیکیشن کے ساتھ اتفاق کروں گا. آپ جیسے دیکھیں گے پاکستانیت میں نے 41 ایلیمنٹس عناصر کی شناخت کرنے کی کوشش کی ہے، جس میں 30 مثبت پہلو ہیں ہماری شناخت کے، اور کیونکہ انسان کی فطرت میں کچھ منفی پہلو بھی ہوتے ہیں تو بدقسمتی سے، لیکن یہ تلخ حقیقت ہے کہ پاکستانیوں میں کچھ 11 ایسے عناصر ہیں جو منفی ہیں. جو مثبت ہیں اس میں ایک بڑا اہم حصہ ہے کہ آپ کو مسلمان ہونا ضروری نہیں ہے کہ وہ آپ اچھے پاکستانی ہوں. بہت اچھی بات ہے کہ آپ 97% مسلمانوں کا حصہ ہوں، لیکن وہ بیچارے 3% جو غیر مسلمان ہیں وہ اتنا ہی حق رکھتے ہیں پاکستانی ہونے کے جتنا کہ مسلمان. کیونکہ اگر آپ آخری چیز صرف میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، صرف آخری چیز یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ایک اور کمپیریزن کیا جاتا ہے، کیونکہ پاکستان اور ہندوستان کی بات ہو رہی ہے، کہ لوگ کہتے ہیں کہ وہاں پر ہندوستان میں لوگوں میں زیادہ ہندوستانیت ہے اور پاکستان میں لوگوں میں اس کے مقابلے میں ذرا کم پاکستانیت ہے. کیا ایسا ہے؟ نہیں، میں اس سے اتفاق نہیں کرتا. دیکھیے، جب ایک انتہا ہوتی ہے نا، اور وہ خدا نخواستہ نہ ہو دوبارہ، جنگ کی کیفیت ہوتی ہے، ہمارے سرحدوں کے تحفظ کی کیفیت آتی ہے، نوبت آتی ہے، تو سارے پاکستانی متحد ہوتے ہیں، چاہے وہ 65 کی جنگ ہو یا پچھلے سال جب ہندوستان نے حملہ کرنے کی کوشش کی آزاد کشمیر پر.
तो उस पर कोई इख्तिलाफ नहीं पाया जाता, नंबर 1। नंबर 2, खेल के मैदान में माशाअल्लाह जब क्रिकेट का वक्त होता है तो क्या जोश और जज्बे से सारा मुल्क इकट्ठा होता है। तीसरा, कई ऐसे उमूर पर पाकिस्तानी एक दूसरे के साथ यकजहती महसूस करना, फख्र करना, एक दूसरे का लिहाज करना और बहुत बड़े दिल से खैरात देना, कोई मोहताज को ना बर्दाश्त करना, उनकी मदद करना, कोई भूख से मरने की कैफियत ना सामना करना पड़े, ये बड़ी मुस्बित पहलू हैं पाकिस्तानियों के, और जो हम सबको एक ही उम्मा में एक सेंस में जमा करते हैं। आखिर में क्विकली बस जाते जाते जावेद साहब, ये भी आपसे मैं पूछना चाहूंगी कि हम जब बड़े हो रहे थे तो हमारे दादा बिठा के हमें पार्टीशन की कहानियां सुनाते थे कि जालंधर से ट्रेन निकली थी और फिर हम बड़े छुप के और सब घर वालों को हमने कहा कि आप बक्से उठाओ और खामोशी से निकलना है क्योंकि वो ट्रेन जा रही है पाकिस्तान की तरफ, और इस तरह की कहानियां सुनाते थे तो हमें वो जोश आता था। और वो जो आंखों में आंसू आने की बात की कि जब आप अपने परचम को लहराते हुए देखते हैं तो आपकी आंखें नम हो जाती हैं, हाथ ठंडे पड़ जाते हैं, अल्फाज आपकी ज़बान से अदा नहीं हो रहे होते। तो ये जो चीज़ें हैं, अब आज की आने वाली नस्ल, अगर कोई शख्स आज पैदा हुआ है तो जाहिर है हमारे दादा नाना जाहिर वक्त के साथ वो लोग हैं जिन्होंने खुद ये आंखों से अपनी ये चीज़ देखी और अब वो गुजरते जा रहे हैं। तो कितना ज़रूरी है कि हम अपने बच्चों को अभी भी वो कहानियां सुनाते जाएं और उनको बड़ा होते हुए ये बताएं कि किस तरह से पाकिस्तान हासिल हुआ था। वाकई में बहुत ज़रूरी है हर साल याद करना और इस पाकिस्तान के अनोखी नौइयत के बारे में उनको समझाना और इल्म फराहम करना, ये बहुत ज़रूरी है। सिर्फ रिवायती तौर पर नहीं कि जी 14 अगस्त और 23 मार्च और 25 दिसंबर को कायदे आज़म को याद करना, बल्कि कुछ जो बहुत ही मुनासिब और दिलचस्प तफसील है उसमें जाना। मसलन ये लफ्ज जो पार्टीशन है, दुरुस्त है कि पंजाब और बंगाल को पार्टीशन किया गया, लेकिन पार्टीशन से ऐसा एहसास दिया जाता है जैसे कि पाकिस्तान हिंदुस्तान के हिस्सा था और उसे अलग कर लिया गया, पार्टीशन किया गया, जबकि बिल्कुल ये गलत है। हिंदुस्तान कभी भी एक आजाद रियासत आजादी से पहले नहीं थी। यक वक्त अगस्त 1947 में दोनों नई रियासतों ने जन्म लिया, लिहाजा ये लफ्ज पार्टीशन ना इस्तेमाल करें, आजादी का वक्त कहें, क्योंकि सही मायनों में हमने नौ आबादियत के दौर में बरतानवी हुक्मरानी से आजादी हासिल की और उस आजादी में उतना ही हिंदुस्तान शरीक है जितना कि हम। सिंध नहीं तकसीम हुआ, बलूचिस्तान नहीं हुआ, फ्रंटियर प्रोविंस पार्टीशन नहीं हुआ। और ये भी याद रहे, कायदे आज़म ने पार्टीशन की मुखालिफत की थी। उन्होंने कहा था कि हम चाहते हैं कि बड़ी तादाद में गैर मुसलमान भी पाकिस्तान के शहरी रहें, लिहाजा वो चाहते थे कि पूरे का पूरा पंजाब और बंगाल जहां मुसलमानों की अक्सरियत थी वो पूरे पाकिस्तान का हिस्सा बने। लेकिन ये बरतानिया और कांग्रेस पार्टी की लीडरशिप नहीं चाहती थी कि मुसलमानों की हुक्मरानी में हिंदूज भी रहें, ये उनकी तंग नजरी थी, तो इसीलिए मजबूर हुआ पाकिस्तान के पार्टीशन को तस्लीम करना। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया जावेद जब्बार साहब। और आपको भी पाकिस्तान डे एक मरतबा फिर मुबारक, क्योंकि आज भी हम पाकिस्तान डे मना रहे हैं। 27 रमजानुल मुबारक है और पाकिस्तान आज के दिन हमने हासिल किया था। आपकी दावत का शुक्रिया और बहुत बहुत शुक्रिया आपकी मेहरबानी। वाकई बड़ी अहम बातें हैं ये, वो बातें हैं जो हमें वक्तन फवक्तन करनी चाहिए, हर बच्चे और को क्लैरिटी के साथ बतानी चाहिए, ताकि अपनी जो एक इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स हमारे बहुत सारे लोगों में डेवलप हो गया है वो खत्म हो जाए। बहादुरी से पाकिस्तान को हासिल किया था, कुर्बानियां दी हैं, खून बहाया है अपने लोगों का हमने।